رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اہل قرآن لوگوں میں نبیوں اور رسولوں کے بعد سب سے زیادہ بلند درجہ رکھتے ہیں، تم لوگ اہل قرآن اور ان کے حقوق کو ضائع مت کرو، بے شک ان کے لیے اللہ کی جانب سے ایک مقام ہے۔ اور امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص قرآن کو ختم کرے مکے میں ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک میں، یا اس سے کم یا اس سے زیادہ میں، اور اس کا اختتام جمعے کو ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس دنیا کے پہلے جمعے سے لے کر آخری جمعے تک میں ہونے والی نیکیاں اور اجر لکھے گا۔